बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुमान हैदर वेलकम करता है आप सबको पीसीए चैनल में। नाज़रीन, आज का जो हमारा टॉपिक है, लद्दाख की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको अपडेट करूंगा। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने एक बहुत बड़ा बयान दिया है चीन के साथ जो उसका रिसेंटली क्लैश हुआ उसके हवाले से। उसके बाद से लेकर जो भारत भर में जो है उनके खिलाफ आवाम जो है वो काफ़ी गम गुस्से का इज़हार कर रही है। वो कौन सा बयान है उसको भी साथ साथ देखेंगे। और इसके साथ मैं आपको बताऊंगा कि जिस एरियाज़ में दोनों ममालिक के दरमियान मुठभेड़ हुई है और चीन इसके ऊपर कब्जा किया है, इसकी स्ट्रेटजिकली क्या अहमियत है। तो आज शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बयान जो है बताना चाहता हूं कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया और उस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने जो है ये तस्लीम किया कि चीन ने ना तो भारत के किसी एरिया के ऊपर कब्जा किया है और ना चीनी फौज जो है वो भारत के किसी एरिया में घुसी है। इस बयान को लेकर जो है भारत में जो है एक तूफान बरपा हुआ है इस बयान को लेकर, और लोग जो है ये सवाल पूछ रहे हैं कि अगर ये सब कुछ ऐसा नहीं है तो फिर जो रिसेंटली दोनों के दरमियान क्लैश हुआ है वो किस बात पर हुआ है। कांग्रेस ने जो है गवर्नमेंट के सामने ये सवाल पूछा है, जो भारत की अपोजिशन जमात है सबसे बड़ी। उन्होंने कहा है कि चीन जो है वो क्लेम करता है कि वो भारत की सरहद में कभी भी दाखिल नहीं हुआ है, और भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी जो है उन्होंने भी कहा है कि चीन ने भारतीय सरहद में कभी भी मुदाखलत नहीं की और ना वो रिसेंटली एंटर हुआ है। जबकि वो ये पूछ रहे हैं कि अगर ये सच है तो फिर ये जो 20 भारतीय फौजी जो है इसमें हलाक हुए हैं वो किस बात पर हुए हैं और वो कहाँ पर हुए हैं। और साथ साथ जो है उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से ये वजाहत पूछी है कि अगर उन्होंने ऐसे सरेंडर करना था तो फिर ये सारा जो नुकसान हुआ है ये भारत को क्यों जो है इस नुकसान से निबर आज़मा होना पड़ रहा है। इनके इस बयान को लेके जो है चीन के वज़ारत ख़ारजा के जो तर्जुमान जो हैं उन्होंने भी कोट किया है। उन्होंने कहा है कि जी चीन की आर्मी कभी भी भारतीय सरहद में दाखिल नहीं हुई है, और इस बात का जो इतराफ़ है खुद भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने भी कर दिया है। और इस जो चीन का जो असूली मौक़िफ़ है उसकी जीत हुई है कि चीन जो है जहाँ पर ये मुठभेड़ हुई है गलवान वैली में वो चीन के साइड पे वाक़या है और वो हमेशा चीन का हिस्सा रहा है। और भारतीय जो आर्मी है उन्होंने उस साइड पे जो है घुसने की कोशिश की जिसकी बुनियाद पर जो है चीन की आर्मी ने रिएक्ट किया और दोनों ममालिक के दरमियान तसादम हुआ। उनके इस बयान के बाद जो है एक बहुत बड़ा वहाँ पे जो है सोशल मीडिया के ऊपर भी लोग जो है सवालात कर रहे हैं, और वहाँ पे जो है एक ट्वीट जो है वो ट्रेंड कर रहा है कि मोदी सरेंडर्स बिफोर चाइना, यानी कि मोदी ने चीन के सामने सरेंडर कर दिया। वो वैली गलवान वैली जिसके ऊपर अभी चीन ने कब्जा किया है वो जो है भारत अपना हिस्सा करार देता रहा है। भारतीय वज़ीर-ए-आला भी उसको हिस्सा करार देते रहे हैं, भारतीय वज़ीर-ए-आज़म भी उसको हिस्सा करार देते रहे हैं। और भारतीय जो वज़ीर-ए-आला उम्मत शाह वो तो सरेआम ये कहते नज़र आते थे कि वो तमाम एरिया जो कि चीन के पास हैं या पाकिस्तान के पास हैं वो उन तमाम एरियाज़ को रिकैप्चर करेंगे। तो मोदी जी ने जो है ये कहकर अपने ही मौक़िफ़ की नफ़ी कर दी है कि वो चीन जिस एरियाज़ में आया है वो एरिया भारत का है ही नहीं। उस तरह से इनडायरेक्टली जो है उन्होंने चीन की डोमिनेंसी जो है उनको कबूल किया है और चीन के सामने सरेंडर कर दिया है। और जिस एरियाज़ के ऊपर उन्होंने अपना जो है दावा कर रहे थे वहाँ वो उन्होंने चीन का हिस्सा तस्लीम कर लिया है। उसके बाद बहुत बड़ी तादाद में भारतीय अवाम जो है वो अपनी वज़ीर-ए-आज़म के ऊपर सवालात उठा रही है। भारत के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मनमोहन सिंह ने कहा है कि आज़म मोदी जो हैं ये भारत के लिए बहुत बड़ा डिज़ास्टर जो है वो साबित हो सकते हैं। साथ ही वहाँ में एक बहुत बड़े दानश्वर हैं प्रशांत भवन, उन्होंने एक सच से जो है वो पर्दा उठाया है। उन्होंने कहा है कि ये हकीकत है कि चीनीज़ आर्मी जो है लद्दाख की तरफ भारतीय साइड की तरफ आई हैं और ये भारतीय हुकूमत और भारतीय इंटेलिजेंसी का फेल है कि वो उनको बर वक्त जो है वो डिटेक्ट नहीं कर सके। और उन्होंने साथ अहम जो सच बोल दिया वो ये है कि भारतीय जो हुकूमत है वो चीन के सामने जो है वो जंग नहीं कर सकती, क्योंकि अगर वो ऐसा करती है तो इससे एक सुसाइड करने के मुतरादिफ होगा हिंदुस्तान के। और एक और बड़ा बयान जो आपके सामने मैं पेश करना चाहता हूँ वो इनडायरेक्टली तौर पे जो है वो सामने आया है। कांग्रेस के रहनुमा हैं जाकिर हुसैन, इनका तल्लुक उस एरिया से है जिस एरिया में हिंदुस्तान और चीन के दरमियान तसादम हुआ है।
ان کی ایک آڈیو بھارت میں جو ہے وائرل ہوئی ہے، بھارتی چینلز میں بھی کل اس کو آنر کر رہے تھے۔ اس میں وہ بتا رہے تھے کہ چین جو ہے وہ 135 کلومیٹر تک بھارتی ایریاز میں گھسا ہے اور اس نے 135 کلومیٹر کے اوپر قبضہ کیا ہے، اور 20 نہیں بلکہ 200 بھارتی فوجی جو ہے اس میں ہلاک بھی ہوئے ہیں۔ ان کے اس بیان کے بعد جو ہے ان کو غائب کر دیا گیا ہے، ان کے اوپر غداری کے چارجز لگانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، اور ان کو جو ہے اس بیان کو لے کر جو ہے کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے اگرچہ کسی نے اس کی کنفرمیشن نہیں کی، اگر وہ درست کہہ رہے ہیں کیونکہ وہ اس مقامی ایریا سے ان کا تعلق ہے جہاں پہ یہ کلیش ہوا ہے، تو بھارتی حکومت نے میڈیا بلیک آؤٹ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ مودی جی کس کنٹرول میں ہے، جس طرح سے مودی جی نے اٹیکٹ کرنا ہے بھارتی میڈیا نے اسی طرح سے اس کو رپورٹ کرنا ہے اور اپنی عوام کو جھوٹی خبریں جو ہے وہ دینی ہوتی ہیں، لیکن ذاکر حسین نے جو ہے وہ جو بیان دیا ہے یہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ ساتھ ساتھ مودی جی کے سرنڈر کرنے کے بعد وہاں کی جو آرمی ہے ان کے ذہنوں میں بھی مختلف سوالات جنم لے رہے ہیں۔ سابق بھارتی آرمی کے لیفٹیننٹ جنرل رمشوار رائے ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے کہ یہ بہت ہی بدقسمت دن ہے، شکر ہے کہ میں نے اپنے تینوں بچے آرمی سے ریٹائر کر لیے ہیں۔ وہی چین کے سامنے ریسنٹلی جو بھارت نے شکست کھائی ہے اس میں بھارتی میڈیا میں جو سوشل میڈیا ہے وہاں پہ 4 بندوں کو اس کا ذمہ دار جو ہے وہ ٹھہرایا جا رہا ہے۔ نریندر مودی بھارتی وزیر اعظم، راج ناتھ سنگھ بھارتی وزیر دفاع، پن راوت سابق بھارتی فوجی جرنیل اور بھارتی قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈوول، ان 4 افراد کے اوپر کافی بھارت میں تنقید کی جا رہی ہے اور ساتھ ساتھ لوگ جو ہیں وہ سوالات اٹھا رہے ہیں۔ کانگریس کے ایک ٹویٹر ہینڈلر ہیں، انہوں نے ٹویٹ کی ہے، اس ٹویٹ کے بعد پاکستان کے موقف کی تائید ہوتی ہے۔ انہوں نے اس ٹویٹ میں کہا ہے کہ 42 CRPF کے جوان جو ہے 2019 کو ہلاک ہوتے ہیں صرف فوری جنرل الیکشن سے پہلے، اور اب 20 جوان بھارتی جو ہے وہ ہلاک ہوتے ہیں، اب بھی الیکشن ہو رہا ہے بہار میں۔ تو اب پاکستان کا جو موقف تھا کہ وہ پلوامہ جو ڈرامہ ہوا ہے وہ بھی ایک مودی جی نے اپنی جیت درج کرنے کے لیے پاکستان کو استعمال کرنے کے لیے وہ ڈرامہ رچایا، اس میں پاکستان انوالو نہیں تھا۔ ایسا ممکن نہیں ہے کتنے بڑے تعداد میں وہاں پہ گولہ بارود بھارت کی سڑکوں میں جو ہے وہ لے جایا جا رہا ہو اور اس کو چیک نہ کیا جا سکا ہو، تو یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ ایک تو انہوں نے جنرل الیکشن جیتنے کے لیے اپنے فوجی مروائے، ابھی بہار میں الیکشن ہو رہا ہے تو وہ جیتنے کے لیے انہوں نے مزید فوجی مروا دیے۔ تب جو آرمی ہے انہوں نے بھارتی حکومت کے سامنے جو ہے وہ ہاتھ کھڑے کر دیے اور ان کے ذہن میں اور خاص طور پر بھارتی عوام کے ذہن میں بھی اب بیٹھ رہا ہے کہ بھارت میں جو ہے آرمی کی لاشوں کو بھارتی سیاست کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کے ایک مایہ ناز اینکر ہیں ایئر بائی نیوز کے ارشد شریف، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے، اس ٹویٹ میں انہوں نے کہا ہے کہ چین نے نہ صرف بھارت کو وارننگ دی ہے کہ وہ گلوان ویلی کو مکمل طور پہ خالی کرے، بلکہ چین نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر بھارت نے مس ایڈوینچر کرنے کی کوشش کی چین کے اوپر تو چین جو ہے مقبوضہ کشمیر جو کس وقت بھارت کے قبضے میں ہے وہ بھی خالی کروا لے گا۔ تو یہ بہت بڑا بیان سامنے آیا ہے۔ ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں کہ جب وزیر اعظم نریندر مودی نے 5 اگست 2019 کو یک طرفہ طور پہ کشمیر کا اسٹیٹس تبدیل کیا تو اس وقت چین کو اس کا بہت غم و غصہ ہے، اور یہ جو موجودہ حالات ہیں یہ تب تک جو ہے بہتر نہیں ہوں گے جب تک بھارت کو اپنے اس سٹیپ کو جو ہے واپس نہیں لیتا، کیونکہ اس سٹیپ سے بھارت جو ہے اس نے چین کی سوورینٹی کو بھی براہ راست چیلنج کیا ہے۔ سپر پاور چائنا کے حوالے سے ایک ٹویٹر ہے، یہ چائنیز ٹویٹر ہینڈلر ہیں، انہوں نے ٹویٹ کیا کہ دوبارہ کوشش نہ کرنا لائن آف ایکچوئل کنٹرول جو ہے اس کو پار کرنے کی۔ 37 فوجی ہم نے آپ کے مارے، 73 کو ہم نے زخمی کیا، 10 ہم نے گرفتار کیے۔ تو یہ آپ کے لیے بہت بڑا لیسن ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کی جو اسٹریٹجیکلی اہمیت ہے گلوان ویلی کی جہاں پہ چین نے قبضہ کیا ہے، تو ابھی بھارتی وزیر اعظم کے بیان سے پہلے چین نے کبھی بھی ڈائریکٹلی گلوان ویلی کو اپنا حصہ قرار نہیں دیا تھا۔ ابھی جو ہے بھارتی وزیر اعظم نے جب سرنڈر کر دیا ہے، چین نے اس کے اوپر قبضہ کر لیا ہے اور بھارتی وزیر اعظم نے مان لیا ہے، تو چین نے بھی کہا ہے کہ یہ اس کا حصہ ہے۔ چین کی پیپل لبریشن آرمی نے کہا ہے کہ گلوان ویلی ہمیشہ سے ہی اس کا حصہ رہا ہے، اور اس طرح سے انہوں نے اپنا جو میپ تھا اس کو بھی انہوں نے اس ویلی کو شامل کر کے اس کو ایکسپینڈ کر دیا ہے، اس زون کو جہاں پہ ابھی دونوں کے درمیان کنفلکٹ پیدا ہوا تھا، چونکہ ابھی یہ مکمل طور پہ چین کے کنٹرول میں ہے۔
گلوان جو ہے اس کا بڑا اہم رول رہا ہے دونوں ممالک کے درمیان. جب 1962 میں جنگ ہوئی تو وہ اسی ایریا سے جو ہے شروع ہوئی، اور پہلی پوسٹ جو چینی فوجیوں کا نشانہ بنی وہ اسی ایریا میں واقع تھی. لیکن تب سے اب تک جو ہے یہاں پہ پیسفل حالات تھے. نہ تو چینی آرمی نے جو ہے وہاں پہ اس کو قبضہ کرنے کی کوشش کی، اور نہ ہی بھارتی آرمی نے اس کو قبضہ کرنے کی کوشش کی. لیکن مودی جی کی جو تیسری پسندانہ عزائم ہیں ان کی وجہ سے اب انہوں نے اس ویلی کے اوپر قبضہ کرنے کی کوشش کی، جس کے نتیجے میں انہوں نے بھاری جو ہے نقصان اٹھایا. اسٹریٹجیکلی اس کی اہمیت کچھ اس طرح سے ہے کہ یہاں پہ بیٹھ کر چین جو ہے ان ایریاز کو مانیٹر کر سکتا ہے، بھارت کے ان ایریاز کو جو کہ شاہراہ قراقرم کو ملاتے ہیں لداخ سے. شاہراہ قراقرم آپ کو معلوم ہے کہ وہاں جو ہے سی پیک گزرتا ہے، تو بھارت ان تعمیرات کو مکمل کرے کے دراصل سی پیک اور آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے اوپر حملہ کرنے کی تیاریاں کر رہا تھا، اور سی پیک کو جو ہے وہ انٹرپٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا. تو اس طرح سے چین نے جو ہے اس کو مات دے دی ہے. تو یہی جی آج کی ویڈیو تھی. امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آئی ہے تو لازمی لائک کرنا ہے، کمنٹ کا اظہار کرنا ہے. خدا حافظ.